السلام علیکم دوستو، ہم پہنچ گئے ہیں کوئٹہ. کوئٹہ میں اوپر چلتن پر ہے برابر، رات سردی تھی، بارش تھی، برسات حد سے بھی زیادہ تھی. آیا ہوا ہے گراج پر، گاڑی کا کام کرے گا ہلکا پھلکا. کیا حال ہے مو؟ ٹھیک ہو؟ طبیعت سے ٹھیک ہے؟ تم سناؤ، ٹھیک ہو؟ خیریت ہے؟ اللہ پاک کا کرم. جو حال وال کیسا ہے کوئٹہ؟ سردی ہے یار ادھر بہت. کیا کام کروانا ہے گاڑی کا؟ یار اس کا کلچ خراب ہو گیا ہے. اچھا انشاءاللہ، اللہ خیر کرے. اور طبیعت سے ٹھیک ہے نا؟ بالکل پرباش ہو. دیوار وال چلتن کا اس مرتبہ برف زیادہ ہوا تھا یا ہلکا نارمل؟ بہت ہوا ہے. ایسے نا؟ صحیح صحیح. یہ گاڑا، یہ گاڑی کچا ہے یا ایسے اس کا نمبر لگا ہوا ہے؟ یہ دونوں کا، ان کا ایک کا نہیں ہے ایک کا لگا ہوا ہے. اچھا، موسم آج ہوا چل رہی ہے دوستو. یہ میرا گاڑی ہے، میرے کزن کی. ہماری گاڑی ادھر پیڑی میں ہے. بسکٹ دے ایک ہو گیا تھا، جوس پیڑ نہیں ملے گا، پیڑ جو پیڑ بوائے گا ایک بسکٹ. کیا یہ دے پورا تھی دے چھوٹی جی بوتل ہے، چھوٹی جی لیٹر نکلتا ہو گیا، ڈھیر نکلتا رہا تھا جو وہ ڈبا چاہ گیا ہوگا چھوٹا پیا تھا. یہ کیا جی؟ السلام علیکم دوستو، ہم نے لوٹ کیا ہے لوکل کمبرانی روڈ سے، جائیں گے ڈیرہ مراد جمالی، ادھر سے کریں گے پیاز لوٹ. آج موسم ہے سرد سرد، سر رات بارش رہی ہے. ہاں نواب، لوڈ ہو گیا ماشاء اللہ گاڑی آپ کا، ماشاء اللہ وی اے پی لوڈ ہو گیا. کرایہ 10,000 ہے، کرایہ 10,000 ہے. ہاں یہ پکڑو ادھر ادھر، یہ پہاڑ ہے یکا ہے. سارا کراچی ہے نا، اب جائے گا کراچی جائے گا. ماشاء اللہ کیسے ہے خوبصورت، بس دیکھو روڈ پہ یہ کوئٹہ ہے. اٹھائے گا پلوان کو ہے نا، سر رہا تو یہ عادل مورد والے پلوان کے آگے کتا گڑم ہے آ گیا ٹرک دے کیا کہ دہی دہی ہونے ہے جب آئے میں گوں کون مرا ہے سی مرا ہے گاڑی جی تھی پہنچ گئی آپ کڑا پھر کڑا سیدا یہ دوستو کوئٹہ کا رش ہے، ٹریفک ہلکی پھلکی جام ہے ماشاء اللہ. یہ گاڑی دیکھیں کیسا گاڑی ہے، گاڑی کی کیا ہی بات ہے یار، زبردست لک. ایس ایل سی نواب گاڑی پسند آئے کیا نا؟ دیکھوں وی اے پی، وی اے پی. اچھا، اور وہ 10-wheeler ماشاء اللہ جو کھڑا ہے. کیسا گاڑی ہے کوئٹہ میں ماشاء اللہ. یہ ہم دوستو کھڑے ہیں ٹرک اڈے میں، تو یہ نواب دیسے حال تیرا کیا حال حوالے، کیا پوزیشن ہے؟ ماں رمضان ہے، روزے رکھی بھی ہوں. بالکل روزے رکھی بھی ہیں، چکا ہے تو گدے سنتے کو مار ہونا انشاءاللہ یکے رکھے سنتے. بالکل پکی گال ہے، پکی گال ہے. یہ نا کیا مزہ ہے کوئٹہ تے سرد، یہ ٹھنڈا ہی آج کھڑنا ہے. تے لوکل مل گیا، اصل میں دوستو لوکل مل گیا اپنا ڈیرہ مراد جمالی کا، 6 ٹن وزن تھا. ابھی لوڈ کر کے نکلیں گے، جائیں گے انشاءاللہ. ڈیزل میزل تھوڑا بڑھ گیا ریٹ، میرے خیال میں پہنچ گیا ڈیزل کا ریٹ 206 پتہ نہیں 10 روپے، تو
دیکھتے ہیں ڈیزل ڈلوائیں گے یہ بھی ڈیزل والا گاڑی آ رہا ہے یہ نواب سارا ڈیزل والا گاڑی ہے یہ دوستو ڈیزل والا گاڑی ہے یورو جو گاڑی جا رہا ہے بیا نواب بیا ٹھیک گاڑی کیسا جا رہا ہے وہ دس ویلر دیکھو ماشاء اللہ بھی ہے یہ دیکھو گاڑی کیسا ہے ہاں زبردست اس کو پوشنگ دے یہ کمبل ہے کوئٹے کا کمبل ہے دیکھو سامنے آپ پہلوان آ گئی دیکھ دوستو ڈیزل ڈلوا رہے ہیں کوئٹہ میں چل رہی ہے ہوا کتنا دی گئے پوائنٹ صرف چار آ رہا ہے پانچ چھ سات آٹھ تھوڑا دیو پچیس پورا کرو بس یہ گاڑی ہم نے پانچ سو پچیس لیٹر دو سو اٹھارہ کا ریٹ ہے آج الحمد للہ پٹن میں ہم نے لوکل لوڈ کیا ہوا ہے ہوا چل رہا ہے تیز دوستو نکل گئے کیا حال ہے سردی ہے یا نہیں گرمی ہے ہاں سردی ہاں جان ٹائٹ ہے بیدار الحمد للہ اللہ کے ساتھ مزے میں یہ ہمارا ایک دوست ہاں کھلا دو مزے میں ماشاء اللہ ہم آ گئے اس ٹائم پلان میں رش ہے آپ پلوان رش ہے یا نہیں ہے مزہ دے رہا ہے یار مزہ تو آ رہا ہے دیکھ رہے رات کا ٹائم ہے کوئی لوکل صحیح آ گیا ہے ہاتھ ابھی دوستو ہم پلان اتر رہے ہیں ماشاء اللہ میں کروں زیادہ دبا بھی مست ابھی رہا کیوں یہ بہت ہی ڈینجرس پہاڑ ہے ڈینجرس بلان کا جی پلوان مزہ کتنی پی کہ نا پہاڑ بماری آدھی ہے پہاڑ کہ نا ساری زندگی بھوگن آگے تیرے اپنے بھوگن بھوگن ڈرائیور دے تیرے دی بیمار تے نہیں آ نا ڈرائیور شو دے ہر ویلے پریشان دے دا ہر ویلے ہر گل دی تو اے تھیں تھوڑا جو جام کرن گاڑی نکتی ویسے ماشاءاللہ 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 چلو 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 کارگو نہیں تیرے واسطے دوستو اس لیے رات کو نکلنا پڑا ہے ہمیں نہیں تو دن کو اور مزہ ہوتا ہے یہ اس پہاڑی کا
استاد جلال بیٹی ادا پہاڑی جن تھوڑی جی کٹی جی ونجے نا ها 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 ها